بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، سلسلة تفسير کی یہ 14ویں نشست ہے اور سورۃ العلق کا ابتدائی حصہ آپ کے سامنے رکھا گیا تھا بطور تفسیر کے. اللہ سبحانہ وتعالی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب نبوت سے سرفراز فرمایا تو آغاز وحی میں جو آیتیں نازل فرمائیں اس میں اللہ تعالیٰ نے کہا اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق. پچھلی نشست میں ہماری جو گفتگو چل رہی تھی وہ یہ کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو تراب سے پیدا کیا، پھر جو مٹی کی جو مختلف شکلیں جو بن رہی تھیں، میں اس چیز کو دہرانا نہیں چاہتا ہوں، پچھلی نشست میں وہ باتیں آ چکی ہیں، لیکن آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جو مٹی اور اس کی جو مختلف قسمیں ہیں جو آپ کے سامنے بیان کی جا چکی ہیں، اور پھر انسان کو ماں کے پیٹ میں جو مختلف مراحل سے گزرنا پڑتا ہے، نطفہ، پھر علقہ، پھر مضغہ، تو ان ساری جو ساری جو کیفیات ہیں ان میں سے علق کی تخصیص کیوں، علق کی تخصیص کیوں، اس ضمن میں بھی کچھ باتیں آپ کے سامنے آئیں کہ علق کی کیوں تخصیص ہوئی. کچھ باتیں آج کی اس نشست میں ہم آپ کے سامنے رکھیں گے انشاءاللہ. آج کی اس نشست کے اعتبار سے پہلی بات یہ ہوگی کہ ایک عظیم عالم دین گزرے ہیں الجزائر کے، تونس کے، مطلب وہاں آس پاس کے ہیں، وہ ابن عاشور کے نام سے معروف ہے علم دنیا میں، محمد ابن طاہر. التحریر و تنویر ان کی تفسیر ہے جو مجلدات ہیں اور لغہ کے اعتبار سے کافی اچھی تفسیر ہے. آپ جو ہے تعویل کرتے ہیں، اسماء و صفات میں اشعری ہیں. آپ نے علق کی تخصیص بتلاتے ہوئے البتہ ایک بات یہ کہی ہے کہ علق کی تخصیص اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے کہ جو نطفہ ہوتا ہے وہ اپنے آپ میں تخلیق، ایک انسان کی صورت شکل کی قوت نہیں رکھتا ہے. قوت نہیں رکھتا ہے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ جب تک علق نہ بن جائے، جب تک اس کی کوئی خاص شہرت نہیں ہوتی ہے، اس کی خاص کوئی اہمیت نہیں ہوتی ہے. یعنی انسان کا جو نطفہ ہوتا ہے، چاہے مرد کا ہو، عورت کا ہو، اس کے اندر اپنے آپ میں تخلیق کی یا جو ہے بچے کی ولادت کی، اس کی شکل و صورت کی، اس کے جو مراحل ہوتے ہیں، اس میں اپنے آپ میں کوئی طاقت نہیں ہوتی ہے جب تک کہ مرد اور عورت کا نطفہ آپس میں مل نہ جائے، وہیں سے تخلیق کی ایک کیفیت شروع ہوتی ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے اسی لیے علق کی تخصیص فرمائی، جہاں سے انسان کا آغاز ہوتا ہے. ورنہ فی نفس ہی ایک مرد کا نطفہ یا ایک عورت کا اپنے آپ میں کوئی معنی نہیں رکھتا ہے جب تک کہ ان کا آپسی امتزاج نہ ہو جائے، یہ آپس میں مل نہ جائیں. چونکہ ان کے ملنے سے ہی ایک نئے انسان کی زندگی وجود میں آتی ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے آغاز وحی میں علق کا ذکر فرمایا. اور یہ بات بالکل برحق ہے. دیکھیے اللہ رب العالمین نے اسی لیے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ طارق میں فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّا خُلِقَ خُلِقَ مِمَّا إِنْ دَافِقَ يَخْرُجُ مِنْ بَيْنِ الصُّلْبِ وَالتَّرَائِبِ. الصُلْب مرد کی پیٹ کو بولتے ہیں اور الترائب عورت کی چھاتی کو بولتے ہیں. جہاں سے دونوں کے نطفے ملنے سے جو چیز بنتی ہے وہ علق ہے، جو بالکل ایک برائے نام خون جو ہے مطلب جمع ہو جاتا ہے، وہیں سے جو ہے ایک نشو نما ہوتی ہے ایک انسان کی، ایک نئی ولادت کی. اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے وہاں سے اس کا آغاز کیا کہ خلق الانسان من علق. ورنہ اور بھی تو مراحل تھے، آغاز وحی کے طور پر اس مرحلے کو ذکر کرنے میں یہی حکمت ہے.
اللہ رب العالمین نے اسی بات کو ایک اور مقام پر فرمایا سورۃ الدہر کے آغاز میں، هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا انا خلقنا الانسان من نطفه امشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا، کہ انسان پر ایک ایسا بھی وقت آیا ہے جب اس جب وہ قابل ذکر چیز ہی نہیں تھا، اللہ نے کہا کہ ہم نے انسان کو ملے جلے نطفے سے پیدا کیا، یعنی علق سے، یہ آپس میں ملنے سے ہی پھر ایک نئی چیز ہوتی ہے، ورنہ فی نفسی اپنے آپ میں کوئی معنی نہیں رکھتی. تو اس لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے یعنی بالخصوص ماں کے پیٹ کے جو مراحل ہوتے ہیں علق کی تخصیص آغاز وحی میں اس لیے فرمائی کہ یہیں سے جو ہے مطلب آغاز ہوتا ہے انسانیت انسان کا. یہ ایک بات تھی. دیکھیے اس زمین میں ایک حدیث بھی آتی ہے، اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کے ایک صحابی انس بن مالک رضی اللہ عنہ، وہ انسان کی جب رحم مادر میں جب بچے کی ولادت کی جب بات آتی ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی یہ فیصلہ فرماتا ہے کہ وہ مخلقہ ہوگا کہ غیر مخلقہ. مخلقہ کہتے ہیں یعنی جس کی ولادت صحیح ہو، نشو نما صحیح ہو، وہ انسانی شکل اختیار کرنے کی طاقت اس کے اندر آ چکی ہو، یا اس کے اندر آنے کا فیصلہ اللہ نے کر لیا ہے، یا غیر مخلقہ یعنی وہ ساقط ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا، اس کی حیثیت نہیں رہ جائے گی، خون کی شکل میں وہ نکل جائے گا. وہ تو اس چیز کو بتلانے کے لیے ایک حدیث مبارکہ ہے. یہ حدیث صحیح بخاری میں ہے اور صحیح مسلم میں بھی ہے. صحیح بخاری میں امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب الحیض میں اس حدیث کو لے کر کے آئے ہیں، حدیث و انس کو، اور باب باندھا ہے آپ نے باب مخلقات و غیر مخلقہ، یعنی اس بات کا بیان کہ بچے کی ولادت صحیح انداز میں ہوتی ہے، یعنی ابھی وہ بچے کی شکل اختیار کر جاتا ہے، یا وہ صورت جہاں وہ بچے کی شکل اختیار نہیں کر پاتا، پہلے ہی سے وہ چیز ساقط ہو جاتی ہے. دراصل امام بخاری رحمہ اللہ صحیح بخاری کی کتاب الحیض میں اس حدیث کو لا کر کے ایک فقہی مسئلہ بتلانا چاہتے ہیں کہ اگر ایک عورت حاملہ ہو جاتی ہے اس وقت اسے جو خون نکلتا ہے تو وہ حیض کا مانا جائے گا کہ نہیں مانا جائے گا. وہ ایک فقہی مسئلہ ہے، وہ ہمارے موضوع میں داخل نہیں ہے. اس حدیث کو امام مسلم نے بھی اپنی صحیح مسلم کی کتاب القدر میں لے کر کے آئے ہیں، اور امام نووی نے باب باندھا باب کیفیت خلق الآدمی فی بطن امہ، کہ ایک انسان کی ولادت اس کی ماں کے پیٹ میں کیسے ہوتی، کیسے نشو نما پاتا ہے، کیسے بچے کی شکل اختیار کر جاتا ہے. یہ حدیث جو صحیح بخاری میں ہے وہ اتنی واضح نہیں ہے معنی مفہوم کے اعتبار سے. وہی حدیث امام طبری رحمہ اللہ نے اپنی تفسیر میں لے کر کے آئے ہیں اپنی سند سے، عبداللہ بن مسعود کی طریق سے. اس میں جو الفاظ ہیں وہ زیادہ واضح ہیں، بلکہ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے فتح الباری میں لکھا ہے کہ صحیح بخاری کی جو حدیث ہیں اس سے کہیں زیادہ واضح امام طبری رحمہ اللہ کی جو تفسیر میں ہے وہ زیادہ واضح. اس میں الفاظ کیا ہیں؟ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اس میں انہوں نے رسول اللہ کی طرف نسبت نہیں کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ حدیث سند کے اعتبار سے موقوف ہے اور معنی کے اعتبار سے مرفوع ہے. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے کہا کہ اس کی سند صحیح ہے، بھلے ہی امام علامہ احمد شاکر رحمہ اللہ نے سکوت اختیار کیا ہے، لیکن حدیث سندن صحیح ہے. حدیث کیا ہے کہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ جب نطفہ جو ہوتا ہے نا رحم مادر میں، اسی وقت فرشتہ آتا ہے، آ کر کے اللہ تعالیٰ سے کہتا ہے کہ یا ربی مخلقۃ او غیر مخلقہ، کہ یہ جو نطفہ ابھی اس کے جو رحم مادر میں جا کے پڑا ہے وہ مخلقہ ہوگا کہ غیر مخلقہ ہوگا، یعنی جو ہی وہ ایک بچہ کی شکل اختیار کر جائے گا کہ نہیں کرے گا. اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتا ہے کہ غیر مخلقہ، یہ بچے کی شکل اختیار نہیں کرے گا، تو پھر مجت حل ارحام و دمن، جس کی جو رحم مادر ہے اس کو خون کی شکل میں نکال کے پھینک دی گئی اس کو، اگر اللہ کے ہاں فیصلہ نہیں ہے تو. اگر اللہ کے ہاں فیصلہ ہو چکا ہے کہ مخلقہ، ہاں یہ جو نطفہ جو جا کے پڑا ہے اور پھر ماں کا نطفہ جو ملنے سے یہ بچے کی شکل اختیار کر سکتا ہے، تو پھر فرشتہ اس سے سوال کرتا ہے اللہ رب العالمین سے کہ فما صفت هذه النطفہ، اس نطفے کی صفات کیا ہوں گی، یعنی یہ ذکر ہے کہ انثیٰ ہے، یہ مرد ہوگا کہ عورت، یہ نطفہ، اس کی روزی روٹی، اس کی موت کب آئے گی، یہ ساری چیزیں جب سوال کرے گا فرشتہ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرشتے سے کہے گا کہ انطلق الی ام الکتاب
فَاسْتَنْسِخْ مِنْهُ صِفَةَ هَذِهِ النُّطْفَةِ، کہ ام الکتاب میں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مطلب قلم کو پیدا کیا اور ساری چیزیں لکھوایا لوح محفوظ، کہا کہ اس میں اس بچے سے متعلق جو کچھ باتیں ہیں، جو کچھ صفات ہیں، وہاں سے نقل کر لو، اور وہاں سے وہ نقل کر لی جائیں گی۔ پھر بچے کی جو نشو نما ہوتی رہتی ہے پیٹ میں مرحلہ بمرحلہ، فرشتے ایسے ہی وہاں سے لکھ کر کے اس کے سلسلے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اذن سے اس کی زندگی کے مراحل آگے بڑھاتے رہتے ہیں۔ تو یہ جو اصل ہے نطفہ ہے، اس کے بعد ہی وہ مخلقہ غیر مخلقہ کی بات آتی ہے۔ اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خلق الانسان من نطفہ نہیں کہا، بلکہ خلق الانسان من علق کہا آغاز وحی میں، اس لیے کہ جس سے خطاب کیا جا رہا ہے وہ اس مرحلے سے جہاں سے اس کی نوشنما ہوتی ہے، جہاں سے وہ ایک انسان بننے جا رہا ہے، جہاں سے وہ کبھی ساقط بھی ہو سکتا ہے، اس چیز کو نہیں لیا گیا۔ آغاز وحی کے طور پر سنجیدگی سے اس سے خطاب کیا جا رہا ہے جہاں سے انسان کی ولادت ہونے والی ہے۔ تو یہ بھی ایک بات اس حدیث کے ضمن میں آتی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یعنی خلق الانسان من علق کہا۔ خلق الانسان من علق کہہ کر کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے علق کی جو تخصیص کی آج کی اس مجلس کے اعتبار سے، ایک دوسری بات، ایک دوسرا نقطہ آج کی مجلس کے اعتبار سے وہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق، یہ اس لیے بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بتلایا کہ انسان کو اللہ نے علق سے پیدا کیا، اس جمے ہوئے خون سے، کیونکہ یہ ایک تخلیق کا معاملہ ہے، ایک انسان کے وجود کا معاملہ ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان سے خطاب کر رہا ہے، کسی اور مخلوق سے نہیں۔ پورے مخلوقات میں سے صرف انسان کی تخصیص کر کے اس کی ولادت کا ذکر اس لیے کر رہا ہے کیونکہ دنیا میں جتنے بھی مخلوقات ہیں، بالخصوص جو جاندار ہیں، زیرو ہیں، جن کو جنا جاتا ہے، چاہے وہ انڈے کی شکل میں ہو، چاہے وہ عام حمل کی شکل میں ہو، جو جانور جو ہے اپنے بچوں کو جنم دیتے ہیں، ان کو ان کی ولادت سے متعلق کوئی علم نہیں ہوتا کہ بچے کیسے پیدا ہوتے ہیں، مرحلہ بمرحلہ کیسے ہوتے ہیں، ان کو نہیں پتا ہے۔ ان کو اس سلسلے میں ان کے پاس کوئی علوم نہیں ہے، جانوروں کے پاس اتنی بے شمار مخلوقات ہیں، لیکن انسان ہی ہے جو اس مرحلے کو معلوم کرتے رہتا ہے، اس کی باریکیوں سے واقف ہو سکتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ولادت کے جو مراحل ہیں صرف انسان ہی کو اس سے واقف کروایا ہے، دیگر مخلوقات کو نہیں۔ اس لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عام مخلوقات کو ایک جگہ پر ذکر کر کے انسان کے الگ سے تخصیص کی اور کہا کہ خلق الانسان من علق، کیونکہ من علق کہہ کر کے بتلایا جا رہا ہے کہ اس طرح کے مراحل کا علم آپ ہی کو ہو سکتا ہے، آپ ہی کو دیا جا رہا ہے، دیگر مخلوقات کو نہیں دیا جاتا۔ آپ دیکھو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ الحج کے آغاز میں فرمایا یا ایوہ الناس ان کنتم فی ریب من البعث فَإِنَّا خَلَقْنَاكُم مِّن تُرَابٍ ثُمَّ مِن نُطْفَةٍ ثُمَّ مِن عَلَقَةٍ ثُمَّ مِن مُضْغَةٍ مُخَلَّقَةٍ وَغَيْرِ مُخَلَّقَةٍ، اس کے بعد کیا فرمایا اللہ تعالیٰ نے لِنُبَيِّنَ لَكُمْ، کہ اے لوگوں اگر تمہیں اس بات پر شک ہے کہ دوبارہ تمہیں پیدا کیا جائے گا، دوبارہ تمہیں اٹھایا جائے گا، تو پھر تمہاری زندگی کے مراحل کو دیکھو، کیا حالت تھی تمہاری، کچھ تھی نہیں تم۔ ہم نے مرحلہ مرحلہ کر کے جو تمہیں بنایا ہے یہ ہم نے کیوں بیان کیا تم پر، لِنُبَيِّنَ لَكُمْ، تاکہ یہ چیز تم پر واضح ہو جائے کہ تمہارے یہ مراحل ہیں پیدائشی کے۔ یہ اللہ نے صرف انسانوں کے لیے کہا کہ لِنُبَيِّنَ لَكُمْ، عام جانوروں سے یہ بات نہیں کہی جا سکتی، وہ اپنی تخلیق کے مراحل سے واقف نہیں ہیں۔ اس دنیا میں اتنی بڑی مخلوق ہیں جو اپنے بچوں کو جنم دیتے ہیں، لیکن انہیں اس بات کا علم نہیں ہے کہ کیسے یہ پیدا ہوتے ہیں، کس چیز سے پیدا ہوئے ہیں، اس کی بنیاد کس چیز پر ہے، نہیں معلوم ہے۔ یہ انسان ہی جو جانتا ہے، انسان ہی جو اسے محسوس کرتا ہے، اور دور حاضر میں تو ایسی ٹیکنالوجی ہے کہ انسان بخوبی اس سے واقف ہو سکتا ہے، عام جانور نہیں واقف ہو پا رہے ہیں، بھلے ہی وہ بھی ہمارے ساتھ اس ٹیکنالوجی کے دور میں جی رہے ہیں بے شمار مخلوق، لیکن وہ اس بات سے واقف نہیں ہو سکتے کس مرحلے میں ہیں، کیا پوزیشن ہے، کیا کچھ حالت ہے۔ لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کو وہ قوت دی ہے، انسان کے اندر وہ صلاحیت دی ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ان کی تخلیق کے بارے میں وہ بنیادی بات کہی کہ خلق الانسان من علق، دوسرے اس سے واقف نہیں ہو سکتے۔
آج کے اس درس میں، آج کے اس نشست میں ایک اور بات آپ کو یہ بتلانا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق کہہ کر کے علق ہی کی تخصیص کیوں فرمائی اللہ تعالیٰ نے، کہ انسان کو اللہ نے علق سے پیدا کیا، جمے ہوئے خون سے. اس لیے بھی کہ ایک عجیب بات ہے جو شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے بیان فرمائی ہے، لیکن انہوں نے اس بات کو کہاں لکھا، ان کی کتابوں میں، اس کے مزان میں تلاش بسیار کے باوجود بھی میں ان کی وہ عبارت نہیں پا سکا. البتہ شیخ عطیہ سالم رحمہ اللہ نے اضواء البیان فی ایضاح القرآن بالقرآن کے تتمے میں جو سورۃ العلق کا ایک بقیہ حصہ ہے، اس میں آپ کے حوالے سے لکھا ہے. وہ قول بہت ہی پتے کا قول ہے، بہت پتے کی بات ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آغاز وحی کے طور پر اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من تراب ایسا نہیں کہا، خلق الانسان من نطفہ ایسا بھی نہیں کہا، کیونکہ ہم نے پچھلی نشست میں کہہ چکے ہیں کہ انسان کی تخلیق کے دو الگ الگ مراحل ہیں. ایک وہ جو آدم سے مختص ہے علیہ الصلاۃ والسلام، تراب، اور ان کی ذریت کے لیے نطفہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آغاز وحی کے طور پر نہ اس آغاز کو بیان کیا تراب کہہ کر کے، نہ اس آغاز کو بیان کیا نطفہ کہہ کر کے، علق ہی کہہ کر کے بیان فرمایا. اس کی حکمت بتلاتے ہوئے ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آغاز وحی کے طور پر اپنے وجود کو بتلا رہا ہے، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے وجود کے دلائل دے رہا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارا خالق ہے، ہمارا معبود ہے، اس کا وجود ہے، اور انسان کو بھی بطور دلیل کے اس کے وجود کو رکھا جا رہا ہے. یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ خالق ہے ہمارا، وہ ہمارا معبود ہے. اللہ تعالیٰ اپنے وجود کو بتلانے کے لیے بطور دلیل کے انسان کے وجود کو رکھا ہے، بطور دلیل کے کہ تمہارے وجود جو ہے وہ میرے وجود کی دلیل ہے، کہ میں نے تمہیں وجود بخشا ہے. اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ خلق الانسان من تراب کہتا تو خود آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی نہیں معلوم کہ انہیں تراب سے پیدا کیا، اس وقت تو نہیں تھے، وہ تو نہیں معلوم ان کو، نہ پوری بنی آدم کو اس کا علم ہے کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جب تراب سے پیدا کیا گیا تو کیا کیفیت تھی، وہ حالت سے باخبر نہیں ہے. نطفہ جو ہے اس وجہ سے تراب کو نہیں بیان کیا گیا، یہ بات واضح ہو رہی ہے آپ لوگوں کو؟ ہاں، نطفہ کا ذکر کیوں نہیں کیا گیا؟ اس لیے کہ نطفہ بھی اپنے آپ میں کوئی قیمت نہیں رکھتا ہے جب تک کہ وہ علق نہ بن جائے. کیسے؟ اس لیے کہ انسان کا جو نطفہ ہے وہ کبھی نیند کی شکل میں بھی، احتلام کی شکل میں نکل جاتا ہے، اس سے کسی کا وجود ہونا ضروری نہیں ہے. پھر انسان کا جو نطفہ ہے رحم مادر میں چلا بھی جائے تب بھی وہ مخلقہ ہو، کوئی ضروری نہیں ہے کہ وہ انسان کی شکل اختیار کر جائے. علق ہی سے اس کی ایک شکل بنتی ہے، اس کا ایک آغاز ہوتا ہے، تو جہاں سے اس کا وجود بننے جا رہا ہے اسی کو رکھ کے اللہ تعالیٰ نے اپنی توحید کے لیے ایک دلیل دی، اپنے وجود کے لیے، جو کہ ایک وجود بننے جا رہا ہے. ورنہ ایک نطفہ اپنے آپ میں وہ ایسے بھی ضائع ہو سکتا ہے، وہ ماں کے پیٹ میں جا کر کے بھی ضائع ہو سکتا ہے، مخلقہ نہ ہو، غیر مخلقہ ہو جائے، لیکن جہاں سے وہ مخلقہ بنتا ہے، علق بنتا ہے، دونوں کے امتزاج سے ایک وجود کی شکل اختیار کر جاتا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس وجود کو بیان کر کے اپنے وجود کے لیے دلیل دی ہے. سبحان اللہ، یہ ابن تیمیہ نے ایک نقطہ بتلایا ہے. آخری بات آج کی نشست کے اعتبار سے اس آیت کریمہ کے ضمن میں، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خلق الانسان من علق کہہ کر کے علق ہی کی تخصیص کیوں فرمائی؟ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اس سے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت کو ثابت کیا ہے. یہ کیسے؟ انشاءاللہ اس کو ہم آنے والے درس میں آپ کے سامنے رکھیں گے، چونکہ وقت مکمل ہو چکا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے اس بیٹھنے کو، ہمارے اس جمع ہونے کو، ہمارے اس پڑھنے پڑھانے کو ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں، ہمارے معاونین کو، ہمارے اساتذہ کو، ہمارے والدین کو، ہماری بیوی بچوں کو اللہ تعالیٰ یہ ذخیرہ آخرت بنائیں، ان کے حسنات میں شمار فرمائیں. آمین. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.